अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 22 से आगाज होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, तुम सबका माबूद सिर्फ अल्लाह ताला ही वाहिद अकेला है। वल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति कुलूबुहुम मुनकिरतुन व हुम मुस्तकबिरून। फिर अल्लाह ताला ये भी इरशाद फरमाते हैं, और आखिरत पर ईमान न रखने वालों के दिल मुनकिर हैं। मुनकिरतुन मुनकिर हैं। किस बात से? अल्लाह ताला की वहदानियत से। किस बात से? अल्लाह ताला को वाहिद मानने से। उन सब के दिल मुनकिर हो चुके हैं, यानी ये अल्लाह को इलाह नहीं मानना चाहते। मुनकिरीन और मुशरिकीन के लिए बहुत मुश्किल है। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं, सूरह स्वाद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि उसने तमाम माबूदों को एक ही माबूद कर दिया है। ये तो बड़ी ही अजीब बात है। वो कहते हैं कि हर हर चीज का अलग अलग माबूद है, तो ये कैसे मुमकिन है कि हर चीज का एक ही माबूद काफी हो? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये तो बड़ी ही अजीब बात है। दूसरे मकाम पर सूरह जुमर में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, जब एक अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो मुनकरीन आखरत के दिल तंग हो जाते हैं, और जब अल्लाह के सिवा दूसरे माबूदों का जिक्र किया जाता है तो वो खुश हो जाते हैं। वहुम मुस्तकबिरून, और ये सब के सब तकब्बुर करने वाले हैं। इसलिए तकब्बुर करते हैं कि ये समझते हैं कि हमारे अलावा कोई हक और सच नहीं कह सकता। जो हम बात कर रहे हैं यही हक और यही सच है। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं अगली आयत में, ला जरमा अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रूना व मा युअलिनून। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बेशक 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 शुबा अल्लाह ताला हर उस चीज को जिसे वो लोग छुपाते हैं, मायुसर्रूना जो उसको वो छुपाते हैं, वमा युलिनून हो जिसे वो जो जाहिर करते हैं। अल्लाह ताला व इन अन्नल्लाह यअलमु, बेशक अल्लाह ताला उन सब चीजों को जानता है। अल्लाह ताला हर चीज से वाकिफ है। इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं कि वो गरूर करने वालों को पसंद नहीं करता। चाहे इंसान का गरूर किसी भी मामले में हो, अल्लाह ताला उसको पसंद नहीं करता। इस्तकबार उनका मानी होता है अपने आप को बड़ा समझना, और हक और सच बात का इनकार करना, और दूसरों को हकीर समझना, कमतर समझना। और यही बात है कि हमें यहाँ पर अल्लाह ताला ने यहाँ पर यही फरमाया, मुस्तकबिरीन, कि अल्लाह ताला खुद को बड़ा समझने वालों को पसंद नहीं करता। हदीस में आता है कि नबी के वो शख्स जन्नत में नहीं जाएगा जिसके दिल में एक जर्रा के बराबर भी तकब्बुर होगा। वो इंसान जन्नत में हरगिज हरगिज दाखिल नहीं होगा, चाहे इंसान कितनी ही नेकियां क्यों ना कर ले, लेकिन दिल में तकब्बुर है जर्रा के बराबर भी, तो वो जन्नत में हरगिज ना जाएगा। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं, वइज़ा क़ील लहुम माज़ा, उनसे जब दरियाफ्त किया जाता है, जब उनसे पूछा जाता है कि माज़ा अंज़ला रब्बुकुम, क्या नाजिल किया तुम्हारे रब ने, कि तुम्हारे रब परवरदिगार ने क्या नाजिल फरमाया। क़ालू, तो वो कहते हैं, असातीरुल अव्वलीन, तो ये तो सिर्फ और सिर्फ लोगों की कहानियां हैं, इस कुरान के अंदर तो कुछ है नहीं। दर हकीकत वो ये बात मजाक उड़ाने के लिए कहते हैं कि ये तो सिर्फ और सिर्फ कहानियां हैं। कहानियां क्यों कहते हैं? क्योंकि कहानियों के अंदर मन घड़त बातें बहुत ज्यादा शामिल होती हैं, जिस जिसके मुंह से निकलती हैं हर कोई उसको अपने अंदाज से बयान करता है। इसलिए उन्होंने कहा कि तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कहानियां हैं, इससे बढ़कर कुछ नहीं। मजीद इरशाद होता है, लियहमिलु औज़ारहुम कामिलतन कामिलतन यौमल क़ियामति व मिन औज़ारिल लज़ीना युज़िल्लूनहुम बिग़ैरि इल्म। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसी का नतीजा होगा कि क़यामत के दिन ये लोग अपने पूरे बोझ के साथ ही उनके बोझ के भी हिस्सेदार होंगे। अपना तो बोझ वो उठाएंगे, लियहमिलु औज़ारहुम कामिलतन, अपना तो वो पूरा का पूरा बोझ उठाएंगे, यौमल क़ियामत, क़यामत के दिन अपने तमाम गुनाहों का बोझ उठाएंगे। लेकिन रब्बे कायनात ये भी फरमाते हैं कि वमिन औज़ारिल लज़ीना, कि ये उन लोगों का भी बोझ उठाएंगे, युज़िल्लूनहुम बिग़ैरि इल्म, जिनको ये भटकाते रहे बगैर इल्म के। खुद तो गलत रास्ते पर निकले ही, बेइल्मी से उन लोगों को गुमराह करते रहे, तो ये अपने साथ साथ उनका भी बोझ उठाएंगे।
تو دونوں ہی گناہگار دونوں ہی جہنم واصل جہنم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں الا ساء ما یذرون، ما یذرون، اللہ تعالیٰ مزید کیا ارشاد فرماتے ہیں، دیکھو تو کیسا برا بوجھ اٹھا رہے ہیں، الا ساء، دیکھو تو صحیح، خبردار، دیکھو تو صحیح، یہ کیسا برا بوجھ اٹھا رہے ہیں، اپنا تو بار اٹھا ہی رہے ہیں، برا بوجھ اٹھا ہی رہے ہیں، لیکن یہ دوسروں کا بھی برا بوجھ اٹھائیں گے۔ بعض مفسرین اسرائیلی روایات کی بنیاد پر یہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد نمرود یا بخت نصر ہے، جنہوں نے آسمان پر کسی طرح چڑھ کر اللہ کے خلاف مکر کیا لیکن وہ ناکام واپس آئے، اور بعض مفسرین کے خیال میں یہ ایک تمثیل ہے، ایک مثال بیان کی گئی ہے جس سے یہ بتانا مقصود ہے، جس سے تو یہ اگلی آیت کا میں بتانا شروع ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں فرماتے ہیں قد مکر الذین من قبلہم فآت اللہ بنیانہم من القواعد فخر علیہم السقف۔ اللہ تعالیٰ اس میں کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ ان سے پہلے کے لوگوں نے بھی مکر کیا تھا۔ اب پیچھے بات ہو رہی تھی ان لوگوں کی جو بھٹکا رہے تھے، اب ان لوگوں کی بات اللہ تعالیٰ اگلے آیت میں اگلے رکوع میں ارشاد فرماتے ہیں جن لوگوں نے مکر کیا تھا۔ وہ کیا مکر تھا ان لوگوں کا کہ وہ یہ کرتے تھے کہ ان لوگوں کے منصوبے کیا تھے کہ آخر اللہ تعالیٰ نے ان کے منصوبوں کی عمارتوں کو جڑوں سے اکھاڑ دیا اور ان کے سروں پر سے ان کی چھتیں اوپر سے گر پڑی۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، ان کے مکر کو تو اللہ تعالیٰ نے ختم کر ہی دیا، فآت اللہ بنیانہم، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی بنیادوں کو ہی من القواعد، ان کی بنیادوں کو ہی ان کی جڑوں سے اکھاڑ دیا۔ فخر علیہم السقف من فوقہم، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے گھروں کی چھتوں کو من فوقہم، ان کے سروں کے اوپر لا کر انڈیل دیا، الٹ دیا۔ وآتاہم العذاب من حیث لا یشعرون، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور ان کے پاس سے عذاب الہی وہاں سے آیا جہاں سے ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا اور وہ جس کا شعور بھی نہیں رکھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ اب اس کے بارے میں بعض مفسرین اسرائیلی روایات کی بنیاد پر کہتے ہیں کہ اس سے مراد نمرود یا بخت نصر ہے، جنہوں نے آسمان پر کسی طرح چڑھ کر اللہ کے خلاف مکر کیا لیکن وہ ناکام واپس آئے، اور بعض مفسرین کے خیال میں یہ ایک تمثیل ہے جس سے یہ بتانا مقصود ہے کہ اللہ کے ساتھ کفر اور شرک کرنے والوں کے عمل اسی طرح برباد ہوں گے جس طرح کسی کے مکان کی بنیادیں مکان کی بنیادیں گر جاتی ہیں اور وہ چھت سمیت گر پڑے، مگر زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ اس سے مقصود ان قوموں کے انجام کی طرف اشارہ کرنا ہے جن قوموں نے پیغمبروں کی تکذیب پر اصرار کیا اور آخر کار اللہ تعالیٰ کے عذاب کے مستحق ہوئے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب میں مبتلا کر کے سب کو تباہ اور برباد کر دیا۔ اس سے مراد قوم عاد اور قوم لوط وغیرہ ہیں، جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی ان کے بارے میں بار بار ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے اوپر اوندھے منہ پڑے ہوئے تھے اور ان کی چھتیں ان کے اوپر گری ہوئی تھیں۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں اگلی آیت کے اندر ثم یوم القیامت یخزیہم ویقول این شرکائی الذین، پھر قیامت والے دن بھی اللہ تعالیٰ انہیں رسوا کرے گا، وَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ، اور فرمائے گا کہ میرے وہ شریک کہاں ہیں، كُنْتُمْ تُشَاقُّونَ فِيهِمْ، جن کے بارے میں تم لڑتے جھگڑتے تھے، یعنی وہ شریک کہاں ہیں، یعنی یہ تو وہ عذاب تھے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر انہیں دیے، اور قیامت والے دن اللہ تعالیٰ انہیں اس طرح ذلیل و رسوا کرے گا کہ ان سے پوچھے گا کہ تمہارے وہ شریک کہاں ہیں جو تم میرے سے شریک ٹھہراتے تھے، ان شریکوں کو بلاؤ کہ آج وہ تمہیں میرے عذاب سے بچا سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں قال الذین اوتوا العلم ان خزي اليوم والسوء علی الکافرین، جنہیں علم دیا گیا تھا وہ پکار اٹھیں گے کہ آج تو کافروں کو رسوائی اور برائی چمٹ گئی، ان کو رسوائی اور برائی نے آ کر گھیر لیا،
آج ان کے پاس صرف اور صرف ان الخزیا رسوائی بھی ہے، الیوم آج کے دن، وسوء اور بہت ہی برا عذاب بھی ہے ان تمام کے تمام کافروں پر جو انکار کرتے رہے دنیا میں۔ یعنی جن کو دین کا علم تھا وہ فوراً ہی پکار اٹھیں گے۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں الذین تتوفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم، وہ جو اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، فرشتے جب ان کی جان قبض کرنے لگتے ہیں تو اس وقت وہ جھک جاتے ہیں، اس وقت وہ کیا کرتے ہیں؟ جھک جاتے ہیں۔ فَأَلْقَوُا السَّلَامَ مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِنْ سُوءٍ، اس وقت وہ جھک جاتے ہیں کہ ہم برائی نہیں کرتے تھے۔ جب روح قبض ہونے لگتی ہے، جب فرشتے ان کو فوت کرنے لگتے ہیں تو وہ جھک جاتے ہیں کہ ہم برائی نہیں کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں بلا، کیوں نہیں، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، علیم، خوب جاننے والا ہے، بما کنتم تعملون، جو بھی تم عمل کرتے تھے وہ تو خوب جانتا ہے۔ یہ مشرک ظالموں کی موت کے وقت کی کیفیت بیان کی جا رہی ہے۔ جب فرشتے ان کی روحیں قبض کرتے ہیں تو وہ صلح کی بات ڈالتے ہیں کہ ہمیں السلام، صلح کی بات ڈالتے ہیں کہ ہم تو کوئی ایسا برا عمل نہیں کرتے تھے، کہ شاید ان کو لگتا ہے کہ شاید یہ فرشتے غافل ہیں، ان کو علم نہیں ہے، وہ اس لیے صلح ڈالتے تھے تاکہ ان کی روح آرام سے نکل جائے اور ان کو آسانی مل جائے۔ عاجزی کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ ہم تو برائی نہیں کرتے تھے۔ اس طرح میدان محشر میں اللہ کے روبرو بھی جھوٹی قسمیں کھائیں گے اور کیا کہیں گے اللہ تعالیٰ سے؟ واللہ ربنا ما كنا مشرکین، اللہ کی قسم ہم مشرک نہیں تھے۔ دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 18 میں، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جس دن اللہ تعالیٰ ان سب کو اٹھا کر اپنے پاس جمع کرے گا تو اللہ کے سامنے بھی اسی طرح سے جھوٹی قسمیں کھائیں گے جس طرح تمہارے سامنے جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں۔ کیا اللہ تعالیٰ سے کوئی بات چھپی ہو سکتی ہے؟ تو آگے کیا ہوگا؟ جب فرشتے انہیں کیا جواب دیں گے؟ بلا، کیوں نہیں، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، وہ سب جانتا ہے جو تم عمل کرتے رہے۔ یعنی تم جھوٹ بولتے ہو، تمہاری تو ساری عمر ہی برائیوں میں گزری ہے اور اللہ کے پاس تمہارے تمام اعمال کا ریکارڈ موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے گواہ بھی ٹھہرا رکھے ہیں تم پر۔ مزید اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ رب کائنات فرماتے ہیں فَادْخُلُوا، بس اب تم داخل ہو جاؤ، ابواب جہنم، جہنم کے دروازوں میں، خالدین فیہا، اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہو، وَلَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ، اور یہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچائے، رب کائنات ہم سب کو جنت کا مکین بنائے اور جنت الفردوس کا مکین بنائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے سارے دروازے جہنم کے کھول دیں گے، کہیں گے کہ اس میں داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں، اور یہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا۔ جس کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا، اور نہ صرف داخل ہو جاؤ بلکہ ہمیشہ ہمیشہ رہو۔ ان کی موت کے فوراً بعد ان کی روحیں جہنم میں چلی جاتی ہیں۔ ابن کثیر فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کی موت کے فوراً بعد ان کی روحیں جہنم میں چلی جاتی ہیں اور ان کے جسم قبر میں رہتے ہیں، جہاں اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ سے جسم اور روح میں بات کے وجود ان میں ایک تعلق پیدا کر کے ان کو عذاب دیتا ہے۔ یعنی جسم اور روح کا تعلق نہیں ٹوٹتا، اللہ تعالیٰ وہ تعلق واپس برقرار رکھتے ہیں، اور روح کی تکلیف جسم کو بھی محسوس ہوتی ہے۔ در حقیقت تکلیف روح کو دی جاتی ہے، عذاب روح کو دیا جاتا ہے، اور تکلیف دونوں محسوس کرتے ہیں، اور صبح و شام ان پر آگ پیش کی جاتی ہے۔ پھر جب قیامت برپا ہوگی تو ان کی روحیں ان کے جسم میں لوٹ آئیں گی اور ہمیشہ کے لیے جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے۔ یہ تو قیامت تک کے لیے انتظار ہے۔
कभी ऐसा लगा, आपको फील नहीं हुआ कि कभी कभार अगर खुदा ना खास्ता मुश्किल वक्त आ जाए, तबीयत खराब हो जाए, ऐसे लगता है जैसे वक्त रुक ही गया है, वक्त चल ही नहीं रहा, सेकंड्स गुजरते ही नहीं। बिल्कुल यही मामला होगा। वो सख्ती के दिन, वो सख्ती के लम्हे गुजरेंगे नहीं, और हम बड़ी कोशिश करेंगे। एक तो वो दिन भी लंबे, वक्त भी तवील, और गुजरेंगे भी नहीं। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं, वकील लिल्लज़ीन इत्तक़ौ माज़ा अनज़ल रब्बुकुम, और परहेजगारों से पूछा जाता है कि तुम्हारे परवरदिगार ने क्या नाजिल फरमाया। क़ालू खैरन, तो वो जवाब देते हैं कि अच्छे से भी अच्छा। लिल्लज़ीन अहसनू फी हाज़िहि दुनिया हसना, जिन लोगों ने भलाई की उनके लिए इस दुनिया में भलाई ही है। वला दारुल आखिरती खैर, और वो कहते हैं कि यकीनन आखिरत का घर तो बहुत ही बेहतर है। वला निअमा दारुल मुत्तकीन, और मजीद ये भी कहते हैं कि और क्या ही खूब खूब परहेजगारों का घर है। हम सारे ही दुनिया के घरों की तलाश में हैं, हम सारे ही ढूंढ रहे हैं कि दुनिया के घर मिल जाए। और वो मुत्तकी लोग कहते हैं कि मेरे रब्बे कायनात ने क्या ही खूबसूरत चीज कुरान को उतार दिया, और उसने हम पर इसके जरिए से हदायत अता की, और हमारे दिलों को सुकून और सब्र अता किया। अल्लाह ताला उनके लिए फरमाते हैं, जन्नातु अदनिन यदखुलूनहा तजरी मिन तहतिहल अनहारु लहुम फीहा मा यशाऊन, हमेशगी वाले बागात जहां वो जाएंगे, जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी, जो कुछ वो मांगेंगे, जो कुछ वो मांगेंगे। लहुम फीहा मा यशाऊन, जो वो तलब करेंगे वहां उसको उसके उनके लिए मौजूद होगा, जो मांगेंगे वो उनको मिल जाएगा। कज़ालिका यज्ज़िल मुत्तकीना यज्ज़िल्लाहुल मुत्तकीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं परहेजगारों का अल्लाह ताला इसी तरह बदला अता किया करता है। ये अल्लाह ताला का यही असलूब है, यही तरीका है। वो किसी का कर्ज नहीं रखता। अब अल्लाह ताला उनके लिए भी फरमाते हैं, ये अच्छे लोगों की बात हो रही है, वह कीजिए अल्लाह ताला हमें भी इन लोगों में शामिल कर दे। अल्लज़ीना ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु, अब इन लोगों को जब फरिश्ते फौत करते हैं तो ये भी ना, और इन लोगों की जानें जब निकलते हैं, इन लोगों की रूहों को निकालते हैं, तो उनकी रूह को इस हालत में कब्ज करते हैं कि वो पाक साफ हों। क्या कहते हैं, यकूलूना, वो कहते हैं सलामुन अलैकुम, सलामती हो तुम पर, सलामती हो तुम पर। उदखुलुल जन्नता, तुम दाखिल हो जाओ जन्नत में। बिमा कुंतुम तामलून, उस वजह से कि जो तुमने दुनिया में अपने नेक अमल किए। उनकी रूहें भी कब्ज करेंगे, दुआ करते हुए, दुआ देते हुए कि आ जाओ, दाखिल हो जाओ जन्नत में। इन आयत में जालिम मुशरिकों के मुकाबले में अहले ईमान और तकवा के बारे में कितना ही खूबसूरत अंजाम अल्लाह ताला ने बयान किया। जालना जालनल्लाहु मिनहुम, अल्लाह ताला हम सबको उनमें शामिल करे। सूरह आराफ की आयत नंबर 43 के तहत ये हदीस गुजर चुकी है। क्या हदीस है कि कोई शख्स भी महज अपने अमल से जन्नत में नहीं जाएगा जब तक कि अल्लाह ताला की रहमत नहीं होगी। लेकिन यहाँ फरमाया जा रहा है कि तुम अपने अमलों के बदले जन्नत में दाखिल हो जाओ, तो इनमें दरअसल कोई मुनाफात नहीं है, यानी कि अलग अलग नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला की रहमत के हसूल के लिए ही इंसान नेक अमाल करता है। गोया अमल सॉलेह अल्लाह की रहमत का जरिया है, इसलिए अमल की अहमियत भी बजाय खुद खुद मुस्लिम है। इससे सिर्फ साफ जाहिर होता है कि इंसान नेक अमल अल्लाह ताला को राजी करने के लिए ही करता है। ऐसा हरगिज नहीं है कि इंसान नेक अमल अपनी मर्जी से करता है, बल्कि अल्लाह ताला की रहमत होती है तो इंसान नेक अमल करता है। इंसान अल्लाह ताला की रहमत के बगैर नेक अमल भी नहीं कर सकता। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं, हल यंजुरूना इल्ला अन तअतियहुमुल मलाइकतु, अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या ये इसी बात का इंतजार कर रहे हैं कि इनके पास फरिश्ते आ जाएं। क्या ये इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि इनके पास फरिश्ते आ जाएं। औ याति अम्रु रब्बिका, या तेरे रब का हुक्म आ जाए।
یعنی کیا یہ بھی اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں جب فرشتے ان کی روحیں قبض کریں، یا رب کا حکم یعنی ان کا عذاب، یا قیامت آ جائے؟ فرشتوں کا آنے کا انتظار موت کی وجہ سے، اللہ کا حکم قیامت کے لیے۔ کذالک، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کذالک فعل الذین من قبلہم، اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں ایسا ہی ان لوگوں نے بھی کیا تھا جو ان سے پہلے تھے، یعنی بالکل ایسی ہی سرکشی انہوں نے کی تھی جو ان سے پہلے بھی تھے، آخر اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب میں مبتلا کر دیا۔ وما ظلمهم اللہ ولیکن کانوا انفسهم یظلمون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان پر اللہ تعالیٰ نے کوئی ظلم نہیں کیا۔ وما ظلمهم اللہ، ان پر اللہ نے کوئی ظلم نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اپنی جانوں پر خود ظلم کیا، کیونکہ یہ رسولوں کی تکذیب کرتے رہے اور رسولوں کو نہیں مانتے تھے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب دے دیا۔ فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، بس یہ ان کے برے اعمال کے نتیجے انہیں مل گئے، اور جس کی ہنسی اڑاتے تھے، جس کا مذاق اڑاتے تھے، اس نے ان کو گھیر لیا۔ یعنی جب رسول ان سے کہتے کہ اگر تم ایمان نہیں لاؤ گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے گا، اور یہ مذاق اڑایا کرتے تھے اللہ تعالیٰ کا، اور اپنے اللہ سے کیا کہتے تھے کہ اپنے اللہ تعالیٰ سے کہہ دو کہ ہمیں عذاب بھیج ہی دے، اب کس چیز کا انتظار کر رہا ہے تمہارا رب؟ اگر وہ سچا ہے تو عذاب کیوں نہیں بھیج دیتا؟ تو اللہ تعالیٰ، ان پر اللہ نے کوئی ظلم نہیں کیا، بلکہ ان لوگوں نے خود پر خود ہی ظلم کیا، اور جس کے لیے وہ مانگتے تھے آخر اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ چیزیں عطا کر دی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے آنے والی نسلوں کی اصلاح کر دے، ان کو ہدایت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی ہدایت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو، ہمارے اعمال کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔